बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये भी एक बहन की दर्द भरी कहानी है जो आज आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। वो कहती हैं कि मुझे इल्म नहीं था कि जिस घर को मैं अपना घर समझती थी वो मेरा घर नहीं था। जिन वालिदैन को मैं अपने माँ बाप समझ रही थी वो मेरे सगे माँ बाप नहीं थे। मैं एक ले पालक बच्ची थी और मुझे एक आसूदा हाल जोड़े ने औलाद की ख्वाहिश पूरी करने की खातिर गोद लिया था। किसी ने नहीं बताया कि मैं कहाँ से लाई गई और किन के जिगर का टुकड़ा थी। जब होश संभाला माँ चल बसी, जिसने मुझे गोद लिया था, जिसने औलाद से बढ़कर प्यार दिया था, जो मेरे लाड उठाते ना थकती थी। अफसोस बड़ी चाहत से मुझे गोद लेने वाली उस वक्त कैंसर के मूजी मर्ज का लुकमा बन गई जब मैं अभी सिर्फ 2.5 साल की बच्ची ही थी। वालिद एक और औरत ब्याह कर ले आए जो मेरी माँ कहलाने लगी। शुरू में उन्होंने प्यार दिया लेकिन ये मेरी पहली माँ की तरह बांझ ना थी। उन्हें खुदा ताला ने यके बाद दीगर 2 बेटियों और 2 बेटों से नवाज दिया तो मेरी जगह उनके दिल में रही और ना उनकी ममता की। वो मुझसे ऐसा बर्ताव करने लगी जैसे मैं इस घर की बेटी नहीं। ये हकीकत थी मगर मुझे ये बात मालूम ना थी। वालिद ने हर किसी को सख्ती से मना किया हुआ था कि गुलनाज को हरगिज पता ना चले कि ये सौतीली है। ये हकीकत मुझसे हर किसी ने छुपा कर रखी हुई थी क्योंकि वालिद साहब का घर वालों पर रौब था। उनसे सभी डरा करते थे। हमसायों तक को मालूम नहीं था कि नई कोठी में जो मियाँ बीवी आए हैं मैं उनकी सगी औलाद नहीं हूँ क्योंकि वालिदैन ने वो पुराना घर छोड़ दिया था। मुबादा वहाँ के लोग मेरे कानों में सच्चाई का जहर घोल दें। उन्होंने रिश्तेदारों और दोस्तों को भी यही कहा था कि ये हमारी बच्ची है, इसने हम ही से जन्म लिया है। अगर मुझे अपने पस मंजर का इल्म होता तो शायद मैं इस कदर उलझी हुई और दुखी ना होती। माँ और बहन भाइयों के बदलते रवैये मुझे खुद अपने लिए सवालिया निशान ना बना देते। वालिद साहब का कारोबार था, इस सबब वो कभी पाकिस्तान और कभी दुबई होते। जब दुबई जाते हमें भी साथ ले जाते। जब हम बड़े हो गए तो उन्होंने बच्चों को स्कूल में दाखिल करवा दिया। तब वालिदा ने कहा कि अब हम वतन में ही रहेंगे ताकि बच्चे सुकून से तालीम हासिल कर सकें। उन दिनों मैं 8वीं में थी, तभी हम कराची शहर आ गए। वालिद ने कराची में ही अपना कारोबार जमाने की कोशिश की। शुरू में तो बिजनेस ने तेजी से तरक्की की लेकिन फिर शहर के हालात कारोबार के लिए कुछ मुआफिक नहीं रहे और उन्हें बिजनेस में नुकसान हो गया। माली हालात जब खराब हो जाएं तो सरबराह के लिए ये एक इम्तिहान होता है। वालिद ने हमेशा अहले खाना का बहुत ख्याल रखा था और हम सब की परवरिश नाजो नाम से की थी। जब मुआशी फिक्रों ने घेर लिया तो वो परेशान रहने लगे। वालिदा भी तंगदस्ती की वजह से परेशान और चिड़चिड़ी हो गई थी। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करने लगी थी। ताहम मैं उस वक्त हैरत में डूब जाती जब वो अपना गुस्सा मुझ पर निकालती और दूसरे बच्चों को कुछ भी ना कहती। पहले तो मैं यही समझी कि बहन भाइयों में सबसे बड़ी मैं हूँ तभी मुझ पर गुस्सा करती हैं, लेकिन जब बात बेबात को सुने और हाथ उठाने लगी तो मैं अंदर से दहल गई और सहमी सहमी रहने लगी। माँ के तेवर बदलते ही बहन भाइयों का रवैया भी मुझसे बदलने लगा और वो अजनबी से हो गए। समझ ना पाती कि मुझसे क्या खता हो गई है कि गलती कोई करे सजावार मैं ही ठहराई जाती। जब मुसलसिल घर के एक बच्चे के साथ माँ या दूसरे अफराद का ऐसा रवैया हो तो वो एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है। पता होता कि मैं उनकी कुछ नहीं लगती या कि सौतीली माँ और सौतीले बहन भाई हैं तब तो लाजमन खुद को संभाल लेती, तसल्ली दे लेती कि ये सौतीले होने की वजह से ऐसा करते हैं या ये कि मैं ले पालक हूँ तो मुझसे इनका बर्ताव अपनों जैसा नहीं है। वो ऐसा क्यों कर रहे थे? ये सवाल अब हर लम्हे नाग की तरह मेरी रूह को डंग मारने लगा था। बहुत सोचा, समझ में आ गया कि वालिद के कारोबार में नुकसान इसकी वजह नहीं है। माँ का चिड़चिड़ापन भी सबके लिए तो नहीं, सिर्फ मेरे लिए है। तभी मैंने पढ़ाई से दिल उठा लिया। खाना पीना बराए नाम रह गया। रोज बरोज मुरझाती जा रही थी, रोती और सिसकती थी, आहिस्ता आहिस्ता मरती जाती थी मगर किसी को अपना दुख दर्द बता नहीं सकती थी। कोई मेरा गमगुसार भी तो ना था सिवाय ज़ैबा के जिसका घर हमारे घर के सामने था। बचपन से हमारा उनके घर आना जाना लगा रहता था। उनके वालिदैन मुझसे ऐसे ही प्यार करते थे जैसे ज़ैबा से प्यार करते थे। मैं उनकी बेटी की बचपन की सहेली और हम जमायत भी थी। अब जब मेरा जी घबराता, रोने को दिल करता, मैं ज़ैबा के घर चली जाती। वालिद के डर से माँ मुझे उनके घर जाने से रोक
روک تو نہیں سکتی تھیں، لیکن اس بات کا غصہ بھی وہ کسی بہانے سے نکال ہی لیا کرتی تھیں۔ زیبا کے ابو انکل فہد میرے ابو کے پرانے اور گہرے دوست تھے۔ انہوں نے ہی یہ کوٹھی والد صاحب کو خریدوائی تھی تاکہ دونوں دوست قریب ہی رہیں۔ جب میں دکھی ہوتی زیبا کے گھر جا کر سکون مل جاتا۔ اس کی ماں پیار سے بات کرتی اور زیبا میری دلجوئی کر دیتی۔ میں انہیں یہ کبھی نہ بتاتی تھی کہ ماں کے رویے سے شاکی ہوں۔ بہنوں کا کہتی کہ دونوں چھوٹی بہنیں مجھے تنگ کرتی ہیں، تبھی رونا آ جاتا ہے۔ زیبا کی امی، جنہیں میں آنٹی مہر کہتی تھی، مجھے سمجھاتی کہ بیٹی، بہن بھائیوں میں ایسے ہی انبن چلتے رہتے ہیں، ہر گھر میں یہ ہوتا ہے، کبھی پیار تو کبھی غصہ، تم بڑی ہو، انہیں معاف کر دیا کرو، وہ ناسمجھ ہیں۔ ان کے لبوں سے نکلے ہوئے شفقت کے دو بول ہی میرے رستے زخم پر مرہم بن جاتے تھے۔ وقت گزرتا رہا، میں نے میٹرک کے بعد تعلیم کو خیر آباد کہہ دیا۔ بھائی شکیب کی شادی جلد ہو گئی، جبکہ ابھی وہ زیر تعلیم تھے۔ انہیں اپنی کلاس فیلو سے عشق ہو گیا تو والدین نے رشتہ طے کر دیا تاکہ یہ سکون سے پڑھ لے۔ سالانہ امتحان میں 2 ماہ باقی تھے کہ شکیب نے والدین کو مجبور کیا کہ اس کی شادی زارا سے کر دیں، ورنہ وہ پیپرز نہیں دیکھا۔ امی ابو نے سوچا کہ پہلے بعد شادی تو کرنی ہے، چلو ابھی ہی کر دیتے ہیں۔ انہوں نے نکاح کے لیے رسم کر دی اور سمجھایا کہ سالانہ امتحان کے بعد زارا کو رخصت کرا کے لے آئیں گے۔ شادی ہو گئی تو چند دن بعد گھر میں سکون رہا۔ پھر بھابھی نے تقاضا شروع کر دیا کہ ہم نے الگ گھر میں رہنا ہے۔ تبھی شکیب نے والدین سے کہا کہ جائیداد سے میرا حصہ دے دیں۔ ماں باپ بیچارے تو ہر حال میں قربانی دیتے ہی رہتے ہیں تاکہ بچوں کی زندگی اچھی گزرے۔ ابو نے جائیداد بیچ کر بیٹے کو حصہ دے دیا اور باقی رقم کاروبار میں ڈال دی۔ اللہ تعالیٰ نے میرے والد کی قربانی کا یہ صلہ دیا کہ ان کا کاروبار پھر سے منافع بخش راہ پر چل پڑا اور مالی حالات آہستہ آہستہ سنبھلنے لگے۔ مالی حالات تو بہتری کی طرف گامزن ہو گئے، لیکن میری والدہ کا رویہ مجھ سے ویسے ہی ابتر رہا۔ اس میں بالکل بھی بہتری نہ آئی۔ حالانکہ میٹرک کے بعد میں تمام وقت گھر میں ہی ہوا کرتی تھی اور امی جان کا بہت خیال رکھتی تھی اور گھریلو کاموں میں ان کا ہاتھ بٹاتی، ان کے ساتھ ادب سے بات کرتی، کبھی ان کی نافرمانی نہ کی، مگر اپنے اور ان کے درمیان خلیج کو نہ مٹا سکی۔ میرے لیے سکون کا گہوارہ ایک زیبا کا گھر ہی تھا۔ والدہ کو میرا وہاں جانا اچھا نہیں لگتا تھا، لہٰذا اب میں ان کے گھر بھی کم ہی جایا کرتی تھی۔ ایک روز ماں نے مجھے جھڑکا، میں رونے لگی تو ہماری ہمسائی آئیں جو بہت پرانی تھیں۔ انہوں نے چپ کرایا اور سرگوشی میں بولیں، لگتا ہے کہ تم ان کی بیٹی نہیں ہو۔ ان کی یہ بات میرے دل میں اتر گئی۔ سوچتی کہ کہیں یہ بات سچ ہی نہ ہو جو انہوں نے مجھ سے کہی ہے۔ بس میرے دل میں یہ وہم سا بیٹھ گیا۔ ایک روز میں نے باتوں باتوں میں اپنی بہن عروج سے یہی فقرہ دہرا دیا کہ تم لوگ مجھ سے محبت نہیں کرتے، لگتا ہے کہ ابو مجھے یتیم خانے سے اٹھا لائے ہیں۔ اس نے فوراً جواب دیا، ٹھیک ہی تو ہے یہ بات کہ تم ہماری بہن نہیں ہو، واقعی تم ابو کی بیٹی نہیں ہو، وہ تمہیں یتیم خانے سے ہی لائے تھے۔ وہ تو مجھے چڑھانے کو کہہ رہی تھی، لیکن اب میرا دل یہ بات جھٹلانے پر آمادہ نہ تھا۔ دوسری بار بہن سے لڑائی ہوئی تو ماں کے منہ سے نکل گیا کہ یہ ہماری بیٹی نہیں ہے، اگر ہوتی تو یوں چھوٹی بہن سے حسد نہ کرتی۔ ان کا ایسا کہنا تھا کہ آنسو میرے گالوں پر بہنے لگے اور میں بے اختیار گھر سے نکل کر زیبا کے گھر چلی گئی۔ جو ہی ان کے گھر میں داخل ہوئی، سامنے ہی ایک لڑکا مل گیا جو شاید گھر سے باہر جا رہا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر ٹھٹک گیا، لیکن میں اس کی موجودگی کے احساس سے عاری اپنے چہرے پر بہتے آنسوؤں کو ہاتھوں سے پونچھتی جاتی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ زیبا کی پھپھو کا بیٹا گاؤں سے شہر پڑھنے کے لیے آیا ہے اور ان کے گھر قیام پذیر ہوا ہے۔ چونکہ کافی دنوں سے ادھر نہ آئی تھی، آج پہلی بار اس سے آمنا سامنا ہوا، وہ بھی اس حال میں کہ میں روتی آ رہی تھی۔ وہ حیرت کی تصویر بنا مجھے دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں زیبا آ گئی، مجھے روتے پا کر بازو سے تھام کر اپنے کمرے میں لے گئی۔ تسلی دینے کے بعد بولی کہ نادان، ہمارے گھر میں مہمان ہے، میرا پھپھوزاد آفتاب، وہ کیا سوچے گا کہ زیبا کی دوست ایسی لڑکی ہے۔ جب مجھے لگا کہ زیبا مجھے کم حوصلہ کہہ کر شرمندہ کر رہی ہے، کیونکہ وہ بھی روز روز مجھ سے گھر والوں کا شکوہ سن سن کر تنگ آتی جاتی تھی۔ اپنا دکھ تو اپنا ہوتا ہے، کوئی کب تک بانٹ سکتا ہے۔ زیبا کی مہربانی تھی کہ وہ دلجوئی کر لیتی تھی، ورنہ دوسرے تو یہی سمجھتے قصور میرا ہی ہوگا، ورنہ سگی ماں اور بہن بھائی بھلا کیوں ہمہ وقت مجھے تان و تشنیع کا نشانہ بناتے۔ اس روز کے بعد
بعد جب بھی زیبا کے گھر جاتی آفتاب کسی نہ کسی بہانے وہاں آ جاتا جہاں ہم دونوں بیٹھی رہتی۔ اس بات کو زیبا نے محسوس کر لیا تھا۔ ایک دو بار اس نے اپنی کزن کو اشارتاً منع کیا کہ دو سہیلیوں کے بیچ آ کر بیٹھ جانا مناسب بات نہیں ہے، مگر وہ باز نہ آیا، شاید کہ اس کا دل اس کے قابو میں نہیں رہا تھا۔ شروع میں مجھے بھی آفتاب کا بیٹھنا عجیب لگتا تھا، لیکن پھر اس کی باتیں اچھی لگنے لگیں۔ وہ سمجھاتا کہ زندگی کے راستے اگر ٹیڑھے میڑھے ہوں تب بھی انسان ان پر چلنا نہیں چھوڑتا۔ ہمت اور حوصلہ ہی انسان کو عظمت کی طرف لے جاتا ہے۔ اس کی باتیں میرا غم آدھا کر دیتی تھیں۔ یوں مجھ میں زندہ رہنے کی امنگ جاگنے لگی۔ اب گھر میں جو سلوک ہوتا میں ہر بات کو سہ جاتی اور اتنی دکھی نہ ہوتی جیسے کہ پہلے ہوا کرتی تھی۔ یہ سوچ لیا تھا کہ امی کی عادت ہے، اس طرح کی ہی ہے۔ مجھے اتنا محسوس نہیں کرنا چاہیے، گویا کہ آفتاب کا ملنا میرے لیے زندگی کی نوید ہو گیا۔ میں خوش رہنے لگی تھی، رنگت نکھرنے لگی تھی۔ پہلے کھانا پینا اچھا نہیں لگتا تھا، اب وقت پر کھانا کھانے لگی تھی۔ پیار کے لیے ترسی ہوئی روح کو شاید محبت مل گئی تھی۔ میرا اعتماد بحال ہونے لگا تھا۔ جب کبھی آفتاب گاؤں جاتا میں بے چین ہو جایا کرتی۔ ماں زیبا کے گھر جانے سے روکتی، میں نہ رکتی۔ موقع پاتے ہی ان کے گھر جا بیٹھتی۔ وہ والد سے شکایت کرتی تو ابو جواب دیتے کہ کوئی بات نہیں ہے، میرے دوست کا گھر ہے، ان کی بچی اس کے بچپن کی سہیلی ہے، دونوں ساتھ کھیل کود کر بڑی ہوئی ہیں، اسے زیبا سے ملنے سے نہ روکا کرو۔ والد کی حمایت سے امی بجھ کر رہ جاتی۔ وہ مجھے سب بچوں سے زیادہ چاہتے تھے، لیکن یہ اور بات تھی کہ انہیں ٹائم کم ملتا تھا کہ وہ گھر میں ہم بچوں کے ساتھ وقت گزارتے اور انہیں پتہ چلتا کہ ماں کا رویہ میرے ساتھ کیسا ہے۔ آفتاب نے مجھے یقین دلایا تھا کہ جب وہ تعلیم مکمل کر لے گا تو اس کے والدین میرا رشتہ مانگنے آئیں گے اور وہ مجھ سے شادی کر کے گاؤں لے جائے گا۔ وہ اپنے گاؤں اور وہاں کی زندگی کی اتنی تعریفیں کیا کرتا کہ میرا بھی من کرتا کہ گاؤں جا کر دیکھ لوں۔ بہرحال اس کے وعدے پر میں خوش رہنے لگی کہ وہ مجھے بیاہ کر ساتھ لے جائے گا اور ہمیشہ میری زندگی خوشی میں رہے گی۔ اب میں آفتاب کی ہر بات کا ایسے یقین کرنے لگی کہ جیسے وہی میرا پاسدار اور غم گسار ہے۔ یقین ہو گیا کہ بہت جلد آفتاب مجھے خوشیوں بھری زندگی دینے والا ہے۔ وقت گزرتے دیر ہی نہیں لگتی، اس کی تعلیم مکمل ہو گئی اور وہ انجینئر بن گیا تھا۔ بالآخر وہ ایک روز اپنے گاؤں لوٹ گیا۔ وہ گیا تو پھر اس نے پلٹ کر نہ دیکھا۔ اس کے سارے وعدے ریت کی دیوار ثابت ہوئے۔ میرے اعتماد کا محل اس کی بے اعتنائی سے چکنا چور ہو گئے۔ اب میں پھر اداس رہنے لگی۔ بات بات پر آنکھیں بھر آتی۔ زیبا سمجھاتی کہ اسے بھول جاؤ، گاؤں والے شہر آ کر شادیاں نہیں کرتے۔ ہماری پھپھو اس کی شادی اپنی بہن کی بیٹی سے کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں، لیکن مجھے تو آفتاب پر یقین تھا جس نے مجھ سے وعدے کیے تھے کہ میری زندگی سے اداسی کی ساری پرچھائیاں دور کر دے گا۔ ایک دن امی نے میری شکایت لگائی تو ابو نے بھی بری طرح سے ڈانٹ دیا۔ تب میرا دل ریزہ ریزہ ہو گیا۔ والد کی جھڑکیوں نے میرا مان پارا پارا کر دیا اور میں بغیر سوچے سمجھے گھر سے نکل کر زیبا کے گھر چلی گئی۔ اسے بتایا کہ آفتاب کے گاؤں جا رہی ہوں۔ وہ مذاق سمجھی۔ مجھے آفتاب نے بتایا تھا کہ کون سی لاری کس وقت ان کے گاؤں جاتی ہے۔ مجھے گاؤں کا نام بھی پتا تھا۔ میں جا کر لاری میں بیٹھ گئی اور گاؤں کا نام لیا۔ 5 گھنٹے کے بعد اس کا گاؤں آ گیا۔ لاری سے اتر کر ایک تانگے والے کے پاس گئی اور آفتاب کے والد کا نام لیا تو وہ بولا، بی بی تانگے پر بیٹھو، میں تمہیں ان کے گھر پہنچا دیتا ہوں۔ وہ گھر پر نہ تھا۔ اس کی والدہ نے خندہ پیشانی سے بات کی اور اپنے پاس ٹھہرا لیا، کھانا وغیرہ دیا۔ ادھر گھر والوں نے مجھے ڈھونڈا۔ زیبا سے اس کے والد نے پوچھا۔ وہ بولی کہ گلناز آفتاب سے بات کرتی تھی، ہو سکتا ہے کہ وہ اس کے گاؤں چلی گئی ہو۔ زیبا کا اندازہ صحیح تھا کیونکہ وہ میری آفتاب کے لیے بےتابی سے آگاہ تھی۔ ابو انکل فہد کے ہمراہ آفتاب کے گاؤں آ گئے اور مجھے واپس لے آئے۔ اب تو گھر میں میرے لیے قید خانہ بن گیا تھا۔ والد بھی مجھ سے شاکی ہو گئے تھے۔ ایک ان کی محبت کا آسرا تھا، وہ بھی جاتا رہا۔ وہ کہتے کہ تمہاری ماں ٹھیک تمہاری شکایتیں کیا کرتی تھی اور میں اس کی باتوں پر کان نہیں دھرتا تھا کہ بچی ہے، نا سمجھی کی عمر ہے، لیکن تم نے تو حد ہی کر دی، میری اور سارے خاندان کی عزت کو داؤ پر لگا دیا۔ میرا گھر سے نکلنا بند ہو گیا۔ مجھ سے گھر میں کوئی کلام بھی نہ کرتا تھا۔ زیبا سے بھی نہیں مل سکتی تھی، جبکہ چاہتی تھی کہ ایک بار آفتاب سے ملوں اور اپنے دل کی بات
उस तक पहुंचाऊं, क्योंकि गांव जाकर भी उससे ना मिल सकी थी। जब कुछ ना बन सका तो मौका पाकर मैं एक बार फिर घर से निकलकर आफताब के गांव चली गई, उसे वो वादा याद दिलाने जो उसने मुझसे किया था। आफताब ने कहा कि तुम्हें यहाँ बिल्कुल नहीं आना चाहिए था, तुम यहाँ के माहौल को नहीं जानती, मेरा वादा भुला दो। मैं मजबूर हूँ क्योंकि मेरी मंगनी खाला की बेटी से हो गई है, ये रिश्ता अब टूटने वाला बिल्कुल नहीं है। वालिदैन जिन्होंने पढ़ाया लिखाया, मैं उनसे दूर भाग कर नहीं जा सकता, तुम वापस लौट जाओ। मैं ना इधर की रही और ना उधर की, अब जाती तो भला कहाँ जाती। उसके वालिदैन भी मुझे कबूल करने पर तैयार नहीं थे। एक रोज बाद ही मेरे वालिद अंकल फहद के साथ दोबारा गांव चले आए। इस बार अंकल ने मुझसे बात की और समझाया कि वापस चलो, मैं जरूर तुम्हारे मसले का हल निकालूंगा, अपनी बहन को राजी करूंगा और तुम्हें हम इज्जत से रुखसत करा के यहाँ लाएंगे। गर्ज वो समझा बुझा कर मुझे वापस ले आए। मैंने अपने घर जाने से इनकार कर दिया तो उन्होंने मुझे अपने घर रख लिया। मेरे वालिदैन को भी समझाया कि फिलहाल इसे कुछ मत कहो, बल्कि इसके लिए कोई अच्छा रिश्ता ढूंढो। वालिद ने अपने दोस्त से जिक्र किया, उनका बेटा बाहर से पढ़कर आया था। वो लोग अंकल के घर आए, मुझे देखा, पसंद किया और चले गए। फिर वालिद से मेरा रिश्ता मांग लिया, उन्होंने हाँ कर दी। अब मुझे राजी करना अंकल के जिम्मे था। अंकल और आंटी कई दिन मुझे समझाते रहे कि बेटी, बात सारी इज्जत की होती है। जब आफताब ने ही तुम्हें धोखा दे दिया तो तुम किस वजह से वहां जाकर अपनी बेइज्जती कराने पर तुली हुई हो। जरा सोचो कि इसमें हमारा तो कोई फायदा नहीं है कि हम किसी और से तुम्हारी शादी जबरदस्ती से कर दें, लेकिन तुम्हारी सारी जिंदगी का सवाल भी तो है। घर वापस जाकर तुम्हें अब वो इज्जत नहीं मिलने वाली क्योंकि तुम 2 बार घर से भाग चुकी हो। बेहतर यही है कि हमारा कहा मान लो और इस रिश्ते के लिए हाँ कर दो। इंशाअल्लाह इतनी खुशियां मिलेंगी कि सारे दुख भूल जाओगी। अगर आफताब राजी होता है तो हम खुद तुम्हारी उसके साथ शादी कर देते, लेकिन वो तुमसे शादी करना नहीं चाहता, इसलिए उसके झूठे वादे के पीछे पागल मत बनो। उनके समझाने से बात मेरी समझ में आ गई। मुझे गैरत आई कि जो मुझसे भाग रहा है, मैं क्यों आखिर उसके पीछे भाग रही हूँ। अपने प्यारे बाप की इज्जत का भी ख्याल नहीं रहा मुझे। तब मुझे खुद से शर्म आई और मैंने कहा कि अंकल, जहाँ अब्बू चाहें मेरी शादी कर दें। मैं अब्बू से बहुत शर्मिंदा हूँ और उनसे माफी मांगना चाहती हूँ। अंकल खुश हो गए, अब्बू को बुलाया, मैंने उनसे माफी मांगी। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे फौरन ही माफ कर दिया। मेरी शादी उनकी मर्जी से आदिल से हो गई। आदिल बहुत अच्छे और पढ़े लिखे इंसान हैं और उन्होंने मुझे जिंदगी की सभी खुशियां दी हैं। उनके वालिदैन से मुझे इतना प्यार मिला कि जितना अपने वालिदैन से भी कभी ना मिला था। एक दिन अब्बू की वफात के बाद उनकी एक बहन हमारे शहर आई जो बैरून मुल्क रहा करती थी। उनकी जुबानी मुझे पता चला कि मैं उनकी बेटी नहीं थी, ले पालक थी। मुझे गोद लेने वाली मर गई, मगर अब्बू ने मुझे बाप का प्यार दिया। दूसरी माँ को भी इल्म था कि मैं अब्बू की सगी बेटी नहीं हूँ, तभी वो मुझे वो प्यार ना दे सकी। फुफ्फो ने कहा कि मेरी बच्ची, तुम हर बात भुला दो, अल्लाह ने तुम्हें सभी कुछ दे दिया है, अब इस राज को राज ही रखना और सौतीली माँ या उसकी औलाद से कोई तवक्का ना रखना कि बार बार तुम्हारा दिल टूटे। आज वो फुफ्फो भी इस दुनिया में नहीं जिन्होंने एक बड़ी उलझन से मुझे निजात दिलाई थी कि सगी माँ मुझे प्यार क्यों नहीं करती थी, क्योंकि वो तो सगी थी ही नहीं। अब मैं अपने घर खुश हूँ, 3 बच्चे हैं, शोहर सबसे बहुत प्यार करते हैं और हम हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरी सब सौतीली माओं से गुजारिश है कि बेटी अल्लाह की रहमत होती है, चाहे वो आपके पेट से पैदा नहीं हुई हो, उससे भी ऐसे प्यार करें जैसे अपनी बेटी से करती हैं। और खुदारा कोई लड़की किसी लड़के के प्यार में घर से कदम निकालकर अपने बाप का सर नीचा ना करे। दोस्तों, ये थी एक लड़की की दर्द भरी कहानी। उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नीचे कमेंट सेक्शन में आज की इस कहानी के मुताल्लिक अपनी राय जरूर लिखिएगा। आने वाली वीडियो तक अपने मेजबान कादिर बख्श कल्होड़ो को इजाजत दीजिए। फी अमान अल्लाह।